السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمد ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فاوز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأكدة من لساني يفقه قولي وجل لي وزيرا من نحلي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللہم آئیدنا بی روح القدس اللہم آبارک لنا فی اوقاتنا آمین سم آمین یا رب العالمین ہم پڑھے ہیں سترہ پارا آیت نمبر پچیس تک ہم نے پڑھا تھا آج ہم آگے دیکھتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذْ بَوَّأَنَا لِي بِرَوْهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَتَخْحِرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّ اِسْسُجُودِ یاد کرو وہ وقت جب کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کے لیے اس گھر خانہ کعبہ کی تجویز کی تھی اس ہدایت کے ساتھ کہ میرے ساتھ کسی کو شریک کسی چیز کو شریک نہ کرو اور میرے گھر کو طواف کرنے والوں اور قیام و رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے پاک رکھو بعض مفسرین نے پاک رکھو پر اس فرمان کو ختم کر دیا ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیا گیا تھا اور حج کے لیے اذن عام دے دو کا خطاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف مانا ہے لیکن انداز کلام صاف بتا رہا ہے کہ یہ خطاب بھی حضرت ابراہیم ہی کی طرف ہے اور اسی حکم کا ایک حصہ ہے جو ان کو خانہ کعبہ کی تعمیر کے وقت دیا گیا تھا علاوہ بری مقصود کلام بھی یہاں یہی بتانا ہے کہ اول روز ہی سے یہ گھر خداِ واحد کی بندگی کے لیے تعمیر کیا گیا تھا اور تمام خدا پرستوں کو یہاں حج کے لیے آنے کا اذن عام تھا آگے دیکھتے ہیں وَأَذِن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ذَامِرِي يَأْتِينَ مِن كُلِّ فَجِّ عَمِيقٍ اور لوگوں کو حج کے لیے اذن عام دے دو کہ وہ تمہارے پاس ہر دور دراز مقام سے پیدل اور انتوں پر سوار آئیں اصل میں لفظ ضامیر استعمال ہوا ہے جو خاص طور پر دبلے اونٹوں کے لیے بولتے ہیں اس سے ان مسافروں کی تصویر کھینچنا مقصود ہے جو دور دراز مقامات سے چلے آ رہے ہوں اور راستے میں ان کے اونٹ چارہ پانی نہ ملنے کی وجہ سے دبلے ہو گئے ہوں یہاں وہ حکم ختم ہوتا ہے جو اقتدان حضرت ابراہیم کو دیا گیا تھا اور آگے کا اشار اس پر اضافہ ہے جو بطور تشریح مزید کیا گیا ہے ہماری اس رائے کی وجہ یہ ہے کہ اس کلام کا خاتمہ اس قدیم گھر کا تواف کریں پر ہوا ہے جو ظاہر ہے کہ تعمیر خانہ کعبہ کے وقت نہ فرمایا گیا ہوگا حضرت ابراہیم کی تعمیر خانہ کعبہ کے متعلق مزید بھی ہم سورہ بکرا اور سورۂ عمران سورہ ابراہیم میں دیکھ چکے ہیں آگے دیکھتے ہیں

اور چند مقرر دنوں میں ان جانوروں پر اللہ کا نام لیں جو اس نے انہیں بخشے ہیں خود بھی کھائیں اور تنگس محتاج کو بھی دیں تفسیر دیکھتے ہیں اس سے مرا صرف دینی فائدے ہی نہیں بلکہ دنیاوی فائدے بھی ہیں یہ اسی خانہ کعبہ اور اس حج کی برکت تھی کہ حضرت ابراہیم کے زمانے سے لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک ڈھائی ہزار برس کی مدت میں عربوں کو ایک مرکز وحدت حاصل رہا جس نے ان کی عربیت کو قبائلیت میں بالکل گم ہو جانے سے بچائے رکھا اس کے مرکز سے وابستہ ہونے اور حج کے لیے ہر سال ملک کے تمام حصوں سے آتے رہنے کی بدولت ان کی زبان ایک رہی ان کی تہذیب ایک رہی ان کے اندر عرب ہونے کا احساس باقی رہا اور ان کو خیالات معلومات اور تمدنی طریقوں کی اشاعت کے مواقع ملتے رہے پھر یہ بھی اسی حج کی برکت تھی کہ عرب کی اس عام امنی میں کم از کم چار مہینے ایسے امن کے میسر آ جاتے تھے جن میں ملک کے ہر حصے کا آدمی سفر کر سکتا تھا اور تجارتی قافلے بھی بخیریت گزر سکتے تھے اس لیے عرب کی معاشی زندگی کے لیے بھی حج ایک رحمت تھا اسلام کے بعد حج کے دینی فائدوں کے ساتھ اس کے دینوی فائدے سے بھی کئی گنائیں زیادہ ہو گئے پہلے وہ صرف عرب کے لیے رحمت تھا اب وہ ساری دنیا کے اہل توحید کے لیے رحمت بن گیا جانوروں سے مراد معیشی جانور ہیں یعنی اونٹ گائے بھیڑ بکری جیسا کہ سرحیح نام میں بسراحت بس بیان ہوا ہے ان پر اللہ کا نام لینے سے مراد اللہ کے نام پر اس کا نام لے کر انہیں ذبح کرنا ہے جیسا کہ بات کا فکرہ خود بتا رہا ہے قرآن مجید میں قربانی کے لیے بن عموم جانور پر اللہ کا نام لینے کا استعارہ استعمال کیا گیا ہے اور ہر جگہ اس سے مراد اللہ کے نام پر جانور کو ذبح کرنا ہی ہے اسی طرح گویا اس حقیقت پر متنبع کیا گیا ہے کہ اللہ کا نام لیے بغیر یا اللہ کے سوا کسی اور کے نام پر جانور کو ذبح کرنا کفار و مشرقین کا طریقہ ہے مسلمان جب کبھی جانور کو زبا کرے گا اللہ کا نام لے کر کرے گا اور جب کبھی قربانی کرے گا اللہ کے لیے کرے گا اجام معلومات چند مقرر دنوں سے مراد کون سے دن ہیں اس میں اختلاف ہے ایک قول یہ ہے کہ ان میں اس سے مراد ذی کے پہلے دس دن ہیں ابن عباس حسن بصری ابراہیم نقی قطادہ اور متعدد دوسرے صحابہ و تابعین سے یہ قول منقول ہے امام ابو حنیفہ بھی اسی طرف گئے ہیں امام شافی اور امام احمد کا بھی ایک قول اسی کی تائید میں ہے دوسرا کال یہ ہے کہ اس سے مراد یوم النہر یعنی دس ذی الحج اور اس کے بعد کے تین دن ہیں اس کی تائید میں ابن عباس رضی اللہ عنہ، ابن عمر ابراہیم نخی، حسن اور عطا کے اقوال پیش کیے جاتے ہیں اور امام شافی و احمد سے بھی ایک ایک کال اس کے حق میں منقول ہوا ہے تیسرا کال یہ ہے کہ اس سے مراد تین دن ہیں یوم النہر اور دو دن اس کے بعد اس کی تائید میں حضرت عمر علی ابن عمر ابن عباس انس بن مالک ابو حریرہ، سید بن مسیب، اور سید بن جبیر رضی اللہ عنہم کے اقوال اقوال منقول ہوئے ہیں فقہہ میں سے صفیان سوری امام مالک امام ابو یوسف اور امام محمد نے بھی یہی قول اختیار کیا ہے اور مذہب حنفی و مالکی میں اسی پر فتوہ ہے باقی کچھ شاز اقوال بھی ہیں مثلا کسی نے یکم محرم تک قربانی کے ایام کو دراز کیا ہے کسی نے صرف یوم النہر تک اسے محدود کر دیا ہے اور کسی نے یوم النہر کے بعد صرف ایک دن مزید قربانی کا مانا ہے لیکن یہ کمزور اقوال ہیں جن کی دلیل مضبوط نہیں ہے بعض لوگوں نے اس ارشاد کا مطلب یہ لیا ہے کہ کھانا اور کھلانا دونوں واجب ہیں کیونکہ حکم بسیگۂ امر دیا گیا ہے دوسرا گروہ اس طرف گیا ہے کہ کھانا مستحب ہے اور کھلانا واجب یہ رائے امام شافی اور امام مالک کی ہے تیسرا گروہ کہتا ہے کہ کھانا اور کھلانا دونوں مستحب ہیں کھانا اس لیے مستحب ہے کہ جاہلیت کے زمانے میں لوگ اپنی قربانی کا گوشت خود کھانا ممنوع سمجھتے تھے اور کھلانا اس لیے پسندیدہ کہ اس میں غریبوں کی امداد عنت ہے یہ امام ابو حنیفہ کا قول ہے ابن جدین نے حسن بصری عطا مجاہد اور ابراہیم نقی کے یہ اقوال نقل کیے ہیں کہ فاکلو الو میں سیغہ امر کے استعمال سے کھانے کا وجوب ثابت نہیں ہوتا یہ امر ویسا ہی ہے جیسے فرمایا وَإِذَا حَلَلْتُمْ تم جب تم حالت احرام سے نکل آؤ تو پھر شکار کرو سورہ المائدہ کی آیت نمبر دو فائزہ قزیت اسلات پھر جب نماز ختم ہو جائے تو زمین میں پھیل جاؤ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ احرام سے نکل کر شکار کرنا اور نماز جمعہ کے بعد زمین میں پھیل جانا واجب ہے بلکہ مطلب یہ ہے کہ پھر ایسا کرنے میں کوئی چیز مانے نہیں ہے اسی طرح یہاں بھی چونکہ لوگ اپنی قربانی کا گوشت خود کھانے کو ممنوع سمجھتے تھے اس لیے فرمایا گیا ہے کہ نہیں اسے کھاؤ یعنی اس کی میں کوئی ممانعت نہیں ہے تنگ دست فقیر کو کھلانے کے متعلق مطلب جو فرمایا گیا ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ غنی کو نہیں کھلایا جا سکتا دوست ہمسائے رشتہ دار خواہ محتاج نہ ہوں پھر بھی انہیں قربانی کے گوشت میں سے دینا جائز ہے یہ بات صحابہ کرام کے عمل سے ثابت ہے علقمہ کا بیان ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود نے میرے ہاتھ قربانی کے جانور بھیجے اور ہدایت فرمائی کہ یوم النہر کو انہیں ذبح کرنا خود بھی کھانا مساکین کو بکھ دینا اور میرے بھائی کے گھر بھی بھیجنا ابن عمر کا بھی یہی قول ہے کہ ایک حصہ کھاؤ ایک حصہ ہمسایوں کو دو اور ایک حصہ مساکین میں تقسیم کرو جیسے جو عزیز غریب رشتہ دار ہیں ان کو بھی کھلانا باعث ثواب ہے اگلی آیت دیکھتے ہیں پھر اپنا میل کو چیل دور کریں اور اپنی نظریں پوری کریں اور اس قدیم گھر کا تواف کریں یعنی یوم النہر دس دلحج کو قربانی سے فارغ ہو کر احرام کھول دیں حجامت کرائیں نہائیں دھوئیں اور وہ پابندیاں ختم کر دیں جو احرام کی حالت میں عائد ہو گئی تھیں لغت میں تفص کے اصل معنی اس غبار اور میل کچیل کے ہیں جو سفر میں آدمی پر چڑھ جاتا ہے مگر حج کے سلسلے میں جب میل کچیل دور کرنے کا ذکر کیا گیا تو اس کا مطلب وہی وہ لیا جائے گا جو اوپر بیان ہوا ہے کیونکہ حاجی جب تک کے حج اور قربانی سے فارغ نہ ہو جائے وہ نہ تو بال تش سکتا ہے نہ ناخن کٹوا سکتا ہے اور نہ جسم کی دوسری صفائی کر سکتا ہے اس سلسلے میں یہ بات جان لینی چاہیے کہ قربانی سے فراغت کے بعد دوسری تمام پابندیاں ختم ہو جاتی ہیں مگر بیوی بی کے پاس جانا اس وقت تک جائز نہیں ہوتا جب تک آدمی تو آفے افاظہ نہ کر لے یعنی جو نظر بھی کسی نے اس موقع کے لیے مانی ہو اس کو پورا کرے کعبہ کے لیے بیعت عتیق کا لفظ بہت معنی خیز ہے عتیق عربی زبان میں تین معنوں کے لیے استعمال ہوتا ہے ایک قدیم دوسرے آزاد جس پر کسی کی ملکیت نہ ہو تیسرے مکرم اور معزز اور یہ تینوں ہی معنی اس پاک گھر پر صادق آتے ہیں تواف سے مراد تواف افاظہ یعنی تواف زیارت ہے جو یوم النہر کو قربانی کرنے اور احرام کھول دینے کے بعد کیا جاتا ہے یہ ارکان حج میں سے ہے اور چونکہ قضاء تفس کے حکم سے متصل اس کا ذکر کیا گیا ہے

تفسیر دیکھتے ہیں یہ تھا تعمیر کعبہ کا مقصد اور جو کوئی اللہ کی قائم کردہ حرمتوں کا احترام کرے تو یہ اس کے لیے اس کے رب کے نزدیک خود اسی کے لیے بہتر ہے بظاہر یہ ایک عام نصیحت ہے جو اللہ کی قائم کی ہوئی تمام حرمتوں کا احترام کرنے کے لیے فرمائی گئی ہے مگر سلسلہ کلام میں وہ حرمتیں بدرجہ اولا مراد ہیں جو مسجد حرام اور حج اور عمرے اور حرم مکہ کے باغ میں قائم کی گئی ہیں نیز اس میں ایک لطیف اشارہ اس طرف بھی ہے کہ قرائش نے حرم سے مسلمانوں کو نکال کر اور ان پر حج کا راستہ بند کر کے اور مناسک حج میں مشرکانہ اور جاہلانہ رسمیں شامل کر کے اور بیت اللہ کو شرک کی گندگی سے ملوث کر کے ان بہت سی حرمتوں کی حد تک کر ڈالی ہے جو ابراہیم علیہ السلام کے وقت سے قائم کر دی گئی تھیں یہیں پر ہم اپنے لیسن کا اختتام کرتے ہیں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین صُبحانب رب العزت اما یسفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین آمین ثمامین یا رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ